बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 1 फरवरी 2021 बरोज़ पीर सऊदी अरब की शाम की ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप भी सऊदी अरब की ख़बरों से बाखबर रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद घंटी के निशान को दबाइए ताकि आप तक नोटिफिकेशंस पहुँच सकें। आज शाम का न्यूज़ बुलेटिन बहुत अहम होगा। इसमें बहुत सी अहम खबरें शामिल हैं जो एज एक्सपेक्टेड आपके लिए जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं आज शाम की पहली खबर के साथ। एक घर के अफराद और घरेलू मुलाजमीन का तवक्कलना एप्लीकेशन में इंदराज कैसे होगा। सऊदी अरब में तवक्कलना एप्लीकेशन की इंतज़ामिया ने एक ही घर में रहने वाले घरेलू मुलाजमीन और फैमिली को शामिल करने से मुतल्लिक टेक्निकल प्रॉब्लम सॉल्व कर दी। आजल वेबसाइट के मुताबिक एक गैर मुल्की ने सवाल किया था कि मेरे बेटे की उम्र 3 साल है, तवक्कलना एप्लीकेशन पर वो मेरे अकाउंट में नज़र आता है, हालांकि वो अपना बेशतर वक्त मेरी अहलिया के साथ रहता है। क्या कोई ऐसा तरीक़ाकार अपनाया जा सकता है जिसे इस्तेमाल करके बेटे को उसकी माँ की एप्लीकेशन में शामिल किया जा सके। इस गैर मुल्की का मज़ीद कहना था कि मसला ये है कि मैं अपनी बीवी का कफ़ील नहीं हूँ, बल्कि वो एक इदारे की मुलाजमा है और उसकी कफ़ालत में है। तवक्कल ने अपने ट्विटर अकाउंट पर बताया कि सऊदी शहरी हों या मुकीम गैर मुल्की, उनके इस मसले को हल कर दिया गया है। इसका तरीक़ाकार यह है कि पहले तवक्कलना एप्लीकेशन में अल खिदमात का इंतखाब करें। वहाँ पर अफराद अल असरा वल मौक़फ़ीन, फैमिली और ज़ेर कफ़ालत अफराद की ऑप्शन होगी, उसको क्लिक करना है। एक ही घर में रहने वाले घरेलू मुलाज़िम भी यही तरीक़ाकार इख्तियार कर सकते हैं। औलाद और घरेलू मुलाज़मीन के खाने में तब्दीली हो सकती है। इसके बाद नया घरेलू अमला हो या फैमिली मेम्बर्स एप्लीकेशन में मुतलका फ़र्द के खाने में ही ज़ाहिर होंगे। गैर मुल्की लोगों को लूटने और चोरी में मुलव्वस गिरोह गिरफ्तार कर लिया गया। सऊदी अरब में मक्का मुकर्रमा पुलिस ने एक गैर मुल्की कारकुन को लूटने और 5 तजारती मराकज़ में चोरी की वारदातें करने वाले 6 अफराद को गिरफ्तार किया है। इनमें से 1 सऊदी और 5 यमनी हैं। अखबार 24 के मुताबिक पुलिस का कहना है कि लूटमार और चोरी की वारदातें करने वाले गिरोह में शामिल अफराद ने अपना जुर्म कबूल कर लिया है। मुल्ज़मान ने 1,80,000 रियाल मालियत से ज़्यादा का सामान चोरी किया था और मसरूका सामान छुपाने के मुकाम की भी निशानदेही की थी। पुलिस का कहना है कि मुल्ज़मान को हिरासत में लेकर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। पब्लिक प्रोसिक्यूशन को तमाम मालूमात से आगाह कर दिया गया। सऊदी अरब आने वाले सियाहों की तादाद में 76% कमी। आलमी तंजीम सियाहत ने 2020 के दौरान आलमी सियाहत के हवाले से अदाद-ओ-शुमार जारी किए हैं। आलमी तंजीम का कहना है कि गुज़श्ता साल सियाहत के लिहाज से बदतरीन साल साबित हुआ। इंटरनेशनल टूरिस्ट की तादाद 74% कम हुई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक आलमी तंजीम सियाहत की रिपोर्ट में बताया गया कि बैनुल-अक़वामी सियाहत से मुतासिर होने वाले मुल्कों में सऊदी अरब तीसरे नंबर पर है। यहाँ आने वाले टूरिस्ट की तादाद में 76.4% कमी वाक़ई हुई और गुज़श्ता साल सिर्फ 41 लाख अफराद आए थे। वर्क वीज़े पर कब तक सऊदी अरब आ सकते हैं। दुनिया भर की तरह सऊदी अरब में भी कोरोना वायरस से बचाने के लिए और उसके फैलाव को रोकने के लिए एहतियाती तदाबीर के तहत कई पाबंदियां आयद की गई थी, जिसके बाद हालात जो है वो नॉर्मल होना शुरू हो गए और इंटरनेशनल फ़्लाइट्स वगैरह पर भी पाबंदी जो है वो बरलावार उठाई जा रही है। इसके अलावा उम्रा की बहाली भी हो चुकी है। बेशतर जो है वो गैर मुल्की कोरोना की वबा से पहले नए वीज़े पर सऊदी अरब आना चाहते थे, जबकि बहुत से एग्जिट एंट्री वीज़े पर इंडिया, पाकिस्तान और दूसरे मुल्कों में मौजूद हैं जो सफरी पाबंदियाँ ख़त्म होने के इंतज़ार में हैं। सऊदी अरब में मुकीम जो है काफ़ी तादाद में गैर मुल्कियों ने जो इन्फो टीवी को अपने मसाइल जो है वो बयान किए हैं और उनके जो है कानूनी माहिरीन की मदद से जवाब दिए जा रहे हैं। लकी वीर पूछते हैं कि जिनका नया वीज़ा कोरोना की वजह से एक्सपायर हो गया है उनका क्या होगा। सऊदी अरब की तरफ से जिनके कोरोना वीज़ा एक्सपायर हो गए थे उनके वीज़ा की दोबारा स्टैंपिंग जो है वो शुरू हो चुकी थी नए मेडिकल के साथ। और बैनुल-अक़वामी सफ़र पर आयद पाबंदियाँ हटाए जाने के हवाले से अभी इंडिया के बारे में तो कोई अपडेट नहीं है। तो इंडिया के लोगों के जिनके वीज़ा एक्सपायर हो चुके हैं उनके अभी जो है नए वीज़ा के बारे में तो अभी कोई अपडेट नहीं है, लेकिन जिससे ही उनके बारे में अपडेट आएगी हम आपको ज़रूर बताएंगे। लेकिन पाकिस्तान के वो लोग जिनके वीज़ा एक्सपायर हो चुके हैं कोरोना वबा की वजह से, वो लोग अपना वीज़ा दोबारा से प्रोसेस के लिए सबमिट कर सकते हैं। उनको दोबारा से अपना मेडिकल कराना होगा ताकि पुराना वीज़ा कैंसिल होने के बाद उनका नया वीज़ा लग सके। इसके अलावा ज़िशान मुर्तज़ा ने भी वीज़ा के हवाले से सवाल किया है कि वर्क वीज़े वाले कब तक सऊदी अरब आ सकते हैं।
کورونا وائرس کی وجہ سے بین الاقوامی سفر پر جو پابندیاں ہیں وہ ہٹا لی گئی ہیں، لیکن مکمل طور پر جو سفری پابندیاں ہیں وہ 17 مئی 2021 کو اٹھائی جائیں گی۔ لیکن ابھی سعودی عرب کے لیے آپ آ سکتے ہیں، اس میں جو لوگ جو ہے کورونا کی وجہ سے چھٹ گئے ہوئے تھے اور یا جن کے جو ہے ویزے لگ چکے تھے اور اسٹیمپ ہو چکے ہیں، اگر وہ ویلڈ ہیں تو وہ لوگ آ سکتے ہیں، اس پر کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ کو نیا ویزا ملا ہے تو پاکستان کے لیے نئے ویزے بھی لگ رہے ہیں، تو آپ ویزے کو اسٹیمپ کروا کر اور کورونا کی جو رپورٹ ہے وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے، آپ نارمل پروسیجر کے تحت آ سکتے ہیں، اس میں کسی قسم کی پابندی نہیں ہے۔ اچھا، تو اس کے بعد علی رضا نے ایک سوال کیا ہے کہ ورک پرمٹ ایکسپائر ہو رہا ہے، جو چھٹی پر گئے تھے ان کا کیا ہوگا؟ جہاں تک ورک پرمٹ اور اقامے کی ایکسپائری کے بارے میں سوال ہے تو جو وزارت کا کہنا ہے کہ وزارت داخلہ کی جانب سے، حکومت کی جانب سے، بلکہ آپ کو جو ہے آپ کے کفیل یا کمپنی کو آبشر پر سہولت فراہم کی گئی ہے کہ وہ اپنے جو عمال ہیں، جو ان کے امپلائیز ہیں، ان کے ایگزٹ انٹری اور اقامے میں جو کرونا کی وجہ سے ایکسپائر ہوئے ہیں ان کو ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ بھی انہی میں سے ایک ہیں تو آپ بھی اس کو ایکسٹینڈ کروا کر اور جو آپ کو فلائٹ ملتی ہے اس کے تھرو آ سکتے ہیں۔ انڈیا کے لیے ابھی ڈائریکٹ فلائٹ فی الوقت اویلیبل نہیں ہے، ایئر ببلز کی بات چیت چل رہی ہے، جیسے ہی اس بارے میں اپڈیٹ آئے گی ہم آپ کو بتائیں گے، لیکن ابھی انڈیا کے لوگ وایا دبئی جو ہیں آ سکتے ہیں۔ مزید خبروں کی طرف بڑھتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں کہ بیرون ملک پاکستانیوں کے لیے لینڈ ریکارڈ سینٹر بنائے جا رہے ہیں۔ اس وقت 85 لاکھ سے زیادہ پاکستانی دنیا کے مختلف ملکوں میں روزگار کے سلسلے میں مقیم ہیں۔ دیار غیر میں رہنے والے ان محنت کشوں کی ملک میں نہ صرف اپنی جائیداد موجود ہوتی ہے بلکہ وہ انویسٹمنٹ بھی کرتے ہیں، لیکن انہیں دو بڑے چیلنج کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سب سے پہلے زمین کی خرید و فروخت اور ٹرانسفر کے وقت انہیں پاکستان میں موجود ہونا پڑتا ہے۔ دوسرا، ان کے جو عزیز و اقارب اور پراپرٹی مافیا اور کئی لوگ ان کی جائیداد پر قبضہ کر لیتے ہیں۔ بیرون ملک پاکستانیوں کی زمینوں پر قبضوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے سپریم کورٹ اور اس کے علاوہ وزارت سمندر پار پاکستانیوں کی جانب سے OPF سمیت کئی ادارے جو ہیں وہ کارروائی عمل میں لاتے ہیں، لیکن لینڈ ریکارڈ تک رسائی اور تبدیلی میں ابھی اوورسیز پاکستانیوں کو کئی پرابلم کا سامنا ہے۔ اس مسئلے کے حل کے لیے اب صوبہ پنجاب، جس کے رہائشیوں کی تعداد بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کا آدھا ہے، آگے قدم بڑھایا ہے اور اوورسیز پاکستانی کمیشن پنجاب نے 4 ملکوں میں لینڈ ریکارڈ سینٹر بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ سعودی عرب قابل تجدید توانائی میں ایک اور جرمنی بننے کے لیے پرعزم۔ سعودی عرب قابل تجدید توانائی کے میدان میں اپنے حریف جرمنی کا مقابلہ کرنے اور ہائیڈروجن کی پیداوار میں ایک قائد کی حیثیت سے، ایک لیڈر کی حیثیت سے آگے آنے کے حوالے سے پرعزم ہے۔ اخبار الشرق الوسط میں شائع مضمون میں سعودی وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان کے حوالے سے بتایا گیا کہ قابل تجدید توانائی کے ذریعے بات کریں تو ہم ایک اور جرمنی ہوں گے۔ انہوں نے گزشتہ ہفتے ریاض میں فیوچر انویسٹمنٹ انیشیٹو فورم میں بتایا کہ ہم پہل کرنے والے ہوں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ ان کا ملک دنیا میں ہائیڈرو کاربن کے بڑے پروڈیوسر میں شامل ہے۔ کورونا کہاں سے پھیلا؟ WHO کی ٹیم ووہان مارکیٹ پہنچ گئی۔ عالمی ادارہ صحت کی ماہرین پر مشتمل ٹیم چین کے شہر ووہان میں کورونا وائرس کی وبا کے ابتدا کے حوالے سے تحقیقات کے لیے ہوانان مارکیٹ پہنچ گئی۔ خبررساں ایجنسی روئٹرز کے مطابق ہوانان مارکیٹ دراصل سی فوڈ سینٹر ہے جہاں سب سے پہلے کورونا وائرس کا پتہ چلا تھا۔ گزشتہ سال کے شروع میں اس مارکیٹ کو بند کر کے عوام کو اس کے لیے روک دیا گیا تھا۔ اب یہاں سیکیورٹی اہلکاروں نے ناکہ لگا رکھا ہے۔ بعض چینی سفارتکار اور سرکاری میڈیا کا کہنا ہے کہ ان کے خیال میں کورونا وائرس اس مارکیٹ سے نہیں بلکہ کسی اور ملک سے اس کی ابتدا ہوئی تھی۔ 31 دسمبر 2019 کو اس مارکیٹ سے نمونیا جیسی پراسرار بیماری کے 4 کیسز سامنے آنے کے بعد اسے بند کر دیا گیا تھا۔ جنوری کے آخر میں ووہان میں 76 دن کا لاک ڈاؤن نافذ کیا گیا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ہوانان مارکیٹ اب بھی اس بات کا پتہ چلانے میں اہم ثابت ہو سکتی ہے کہ اس وائرس کی شروعات کہاں سے ہوئی، اور کیونکہ یہاں پر ہی سب سے پہلے کیسز کی تصدیق ہوئی تھی۔ عرب دنیا کا طویل ترین غار کہاں ہے؟ عرب دنیا کا سب سے لمبا اور طویل غار سعودی عرب کے شمال مغرب میں واقع ہے۔ یہ 1500 میٹر لمبا، 45 میٹر چوڑا اور 12 میٹر اونچا ہے۔ یہ غار سینکڑوں برس سے اپنی تاریخی نقوش محفوظ کیے ہوئے ہیں۔ اس میں کئی داخلی راستے اور خندقیں بھی ہیں جن میں سے بعض بہت تنگ ہیں۔ العربیہ نیٹ کے مطابق عرب دنیا کا یہ طویل ترین غار مدینہ منورہ کے شمال میں حرہ خیبر میں واقع ہے اور اس کا نام جرسان ہے۔ سعودی عرب کے مشرقی ریجن اور ریاض میں آج گرد و غبار کا امکان۔ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز نے آج پیر 1 فروری کو سعودی عرب میں موسمی تبدیلیوں سے متعلق پیشگوئی کی ہے۔ اخبار 24 کے مطابق موسمیات کے مرکز کا کہنا ہے کہ پیر کو مشرقی ریجن اور ریاض میں گرد آلود ہواؤں کی وجہ سے حد نظر محدود ہو جائے گی۔
تیز ہواؤں کا سلسلہ نجران اور سعودی عرب کے جنوب مغربی اور مغربی بالائی علاقوں کے مشرقی مقامات تک پھیل جائے گا۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔